السلام علیکم ویورز، آپ ٹی وی کے پلیٹ فارم سے آپ کو پی ایس ایل کے حوالے سے ایک بریکنگ نیوز دے رہے ہیں۔ ایک طویل انتظار کے بعد پاکستان کے سٹائلش اوپننگ بیٹسمین سلمان بٹ کو ایک بار پھر کرکٹ کھیلنے کا، بڑے پلیٹ فارم پہ، انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ کھیلنے کا موقع مل رہا ہے۔ پی ایس ایل کی فرینچائز لاہور قلندرز نے سلمان بٹ کو اپنی ٹیم میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جی ہاں، ایک طویل انتظار کے بعد سلمان بٹ پھر ہمیں ایک بڑے پلیٹ فارم پہ، ایک بڑے اسٹیج پر کھیلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پی ایس ایل میں اب تک وہ جبلر فورس نہیں ہو سکے تھے، لیکن اب سلمان بٹ ہمیں ایکشن میں دکھائی دیں گے۔ سلمان، بہت طویل انتظار کیا آپ نے، بالآخر وہ گھڑی آ گئی ہے، یو مسٹ بی اوور دا مون۔ ایگزیکٹلی آئی ایم، اور آئی کین فیل اٹ، بٹ ایکسپریس کرنا مشکل ہے، بٹ کیونکہ اتنا ٹائم گزر چکا ہے تو آئی وڈ رادر وانٹ ٹو انجوائے اٹ جب میں وہاں پر ہوں اینڈ آئی ایم ان دا گراؤنڈ۔ ان لیس ٹل دین آئی تھنک آئی وڈ لائک ٹو ہولڈ آن، بیکاز بہت دفعہ ایسا ہوا کہ جا رہے ہیں اور نہیں گئے، سو یو سی وہ والی فیلنگ سے میں واپس نہیں آنا چاہتا۔ سو آئی ول گیٹ ایکسائٹیڈ وین آئی ایم دیئر ان شاء اللہ۔ بہرحال یہ کہ اٹس گریٹ نیوز فار می، اللہ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے، اور بہت میں نے محنت کی ہے، بڑی دفعہ دعا کی ہے، اور آئی ہوپ کہ ان شاء اللہ اٹ آل کمز ڈاؤن ٹو دس چانس، اینڈ اس میں پرفارم ہو جائے تو نتھنگ وڈ بی لائک دیٹ۔ سلمان، اتنی بڑی خبر ہے، 9 سال آپ نے ویٹ کیا اور آپ بڑے ریلیکس انداز میں یہ جواب دے رہے ہیں، آئی ایم شیور اندر ایک طوفان مچا ہوگا، آپ اتنا ریلیکس فیل نہیں کر رہے ہوں گے۔ یو آر ایگزیکٹلی رائٹ، بٹ دیٹ طوفان ڈزنٹ ہیو ٹو بی آن مائی فیس، بیکاز ناٹ ایوری بڈی نیڈس ٹو نو کہ ان سائڈ کیا چل رہا ہے، اینڈ ایز پلیئرز یو نو پریشر بھی ہوتا ہے، تو وی آر آلسو یوز ٹو دیٹ کہ پریشر کے اوپر ایکسپریشن اپنا کام ہی ہونا چاہیے، اور ان شاء اللہ جب وقت آئے تو وہاں پر پھر اچھا ڈیلیور ہونا چاہیے۔ سلمان، کچھ ویورز سے شیئر کرنا پسند کریں گے کہ آپ کہاں تھے، کیا تھے، کس طرح یہ خبر آپ کو ملی، کس نے دی کہ آپ کا کم بیک ان شاء اللہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو مجھے یہ عاقب جاوید صاحب کا میسج آیا ہے، وائس میسج آیا ان کا، انہوں نے کہا ہے کہ یو پیک یور بیگس اینڈ یو کیچ اے فلائٹ اینڈ ویلکم ٹو لاہور قلندرز۔ سو آئی تھنک دس از دا بیسٹ میسج دیٹ آئی ہیو ریڈ in nearly a decade now, aur I'm very excited and extremely happy and very thankful to their management jinhone ye jo hai mujhe opportunity provide ki hai, aur un tamam logon ka jinhone ye sare mushkil time mein mere liye dua ki hai, mujhe unhone guide kiya hai aur unhone motivate kiya hai mujhe, meri family ka, doston ka, aur aap log bhi hain usme definitely, because aapke sath main rozana yahan pe show kar raha hu, so all the people who've said and done good to me, I'm very grateful, I don't have words for you۔ اور جن لوگوں نے مجھے کرٹیسائز کیا along the way till today, thank you very much, because you are the motivation جو مجھے روز صبح اٹھا کے جم تک لے جاتی ہے، اور آئی ایم گریٹفل۔ مطلب اگر آپ نہ ہو تو ہو سکتا ہے میں بڑی دیر پہلے ہی کرکٹ چھوڑ دیتا کہ یار کیا ہے، تو اٹس تھینک یو ٹو آل آف یو، اور پلیز ریممبر ان پریئرز، اور آئی ول ٹرائی ٹو ڈو مائی بیسٹ ان شاء اللہ۔ سلمان، کرٹیسائز تو بہت لوگوں نے آپ نے کیا، ایسے مشکل اوقات پہ جو امیجیٹ فیملی ہوتی ہے اس کا بڑا رول ہوتا ہے، آپ کے پیرنٹس، آپ کے بھائی بہن اور آپ کی وائف، ان کا کیا رول رہا، ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، ان کا میں کس طرح شکریہ ادا کروں، آئی کانٹ فائنڈ اے وے اور ٹو سے سم تھنگ وڈ ناٹ بی انف، یو نو کوئی الفاظ کافی نہیں ہے اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے، اور اس کے بعد اپنے ماں باپ کا اور اپنی وائف کا اور یو نو امیڈیٹ فیملی کا، بٹ ابھی تک تو ان کو یہ بات پتہ بھی نہیں ہے، اینڈ آئی ہوپ کہ اٹ آل مٹیریلائزز، اور میں نہیں چاہتا کہ ایک ایسا شاکنگ ہیپی ان کو میسیج دے کے اور اس کے بعد اگر وہ نہ ہو، لیٹ اٹ بی اینڈ ان شاء اللہ دے وڈ نو۔ سلمان، شکرانے کی نماز بھی بنتی ہے، کچھ صدقے میں 2-3 بکرے وغیرہ بھی کچھ آج کریں گے؟ دیکھیں، جو بھی کیا جائے اس کے لیے کم ہے، بیکاز آئی نو الانگ دا وے کس طرح کے ہرڈلز رہے ہیں، اور اف اٹ مٹیریلائزز ان ٹو واٹ ہیو بن ٹولڈ ان شاء اللہ، تو پھر ابھی کیا پوری زندگی پھر سجدے میں گزر جائے تو وہ بھی کم ہے۔ سلمان، آئی نو یو ویری ایکسائٹیڈ، آپ کو جانے کی بھی جلدی ہوگی، ایک دو سوال آپ سے کروں گا۔ 10 سال کا طویل عرصہ ہے، سننے والوں کو لگتا ہے 10 سال ہیں، لیکن جس پر بیتی ہے اس کو پتہ چلتا ہے، یہ 10 سال کا ایک ایک دن کس طرح گزرا ہے سلمان پہ؟ اوبویسلی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں اس کا پورا ایکسپریس کر سکوں، بٹ میں نے کیا کیا ہے اس میں کہ آئی ہیو ٹرائیڈ ٹو کیپ مائی سیلف موٹیویٹیڈ، آئی ہیو ٹرینڈ نیئرلی ایوری ڈے، میں نے پریکٹس کی ہے جب بھی اویلیبل ہوئی ہے، بیکاز آئی وازنٹ الاؤڈ، میں نہ کلب کرکٹ کھیل سکتا تھا، سو آئی ہیڈ ٹو فائنڈ اے پلیس وچ از ناٹ رجسٹرڈ، جو کسی کو بلانگ نہیں کرتی، اور ایسی جگہیں بڑی خراب ہوتی ہیں اکثر، لیکن آئی ہیو گون تھرو آل دیٹ، آئی ہیو ٹرائیڈ مائی بیسٹ، اینڈ ود آؤٹ فیسلٹیز جو ہے پریکٹس کرتا رہا، اور ان لڑکوں کا بہت شکریہ جو وقت نکال کے مجھے بالنگ کرتے رہے، وہ ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جن کا مجھے تو پتہ ہے لیکن لوگ انہیں نہیں جانتے، اور وہ ناکنگ کرواتے رہے، پریکٹس کرواتے رہے، بالز اٹھا کے واپس لاتے رہے، میں ہٹنگ کرتا تھا، بڑی چیزیں کرتا تھا، سو تھینک یو ان کا بھی مجھے برداشت کرنے کا میرے وہ سارے ٹائم میں، جب
उनको मुझे ऐसा लगता था कि इसका कोई रिजल्ट नहीं आना तो उनको पता नहीं क्या लगता होगा. तो इवन इन दोज सर्कमस्टांसेस वो मुझे बॉलिंग करने आते हैं टिल टुडे. सो आई एम ग्रेटफुल टू देम. सलमान, बहुत सारे लोग जो हैं अब भी आपसे नाखुश हैं और कहते हैं कि सलमान ने जो किया वो सही नहीं किया. क्या मैसेज है इस सलमान बट गोइंग टू रिटर्न बीइंग अ बेटर पाकिस्तानी, बीइंग अ बेटर पर्सन एंड अ बेटर क्रिकेटर? ऑल दीज ईयर्स आई हैव ट्राइड टू यू नो ओवरकम ऑल दैट. और obviously we all try to be better the next day and the next coming time. aur aap moment ki bhi nishani hai ki dobara wo galti nahi karta jo ek dafa usse ho jaye. to koshish to meri yahi hogi. aur baki jahan tak logon ki baat hai to log to apne banane wale se bhi sare khush nahi hai. kuch usko mante hain aur kuch nahi mante. so logon ki itni mujhe parwah nahi hai. you see this is the first time I am saying this but this is actually from my heart. mujhe मैंने किसी को एज सच हाथों से जाके मनाना नहीं है. आई विल ट्राई टू डू माई बेस्ट और बाकी अल्लाह ताला की मर्जी है. सलमान, मुझे उस बॉलर पर रहम आ रहा है जो पहली बार आपके सामने आएगा, कहीं ऐसा ना हो अब उसका एवरेज ख़राब कर दे. नहीं, आई होप कि अच्छा खेलूँ मैं, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि जब आपके ऊपर ऐसे टाइम में अगर कोई ट्रस्ट करे मैनेजमेंट किसी टीम की तो फिर डिलीवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है. सो वो ज़िम्मेदारी है एक बड़ी और इट्स मच ईजियर टॉक्ड देन डन. तो मैं अब जाके कोशिश करूंगा जो भी पहली फुर्सत मिले उस पर ज़रा ध्यान से आधा घंटा प्रैक्टिस में लगाऊं. सो आई एम रेडी फॉर द ओकेजन. इंशाल्लाह. सलमान, वन फाइनल क्वेश्चन. इतने बड़े अरसे के बाद आप मैच खेलने जा रहे हैं, डेफिनेटली सारी एप्रीहेंशंस भी होंगी, सारे वो जो बटरफ्लाइज आप कहते हैं सब कुछ होंगे, और आपके वो सारे फैंस जो इस मुश्किल वक्त में आपका सपोर्ट करते रहे, आपके मुखालिफिन भी थे, वन फाइनल वर्ड क्या कहना चाहेंगे? हाउ डू यू लुक बैक एट दिस 10 ईयर्स जर्नी? वेल, कुछ ऐसा हुआ तो नहीं कि जिसमें मैं सोचूं कि बड़ी हार्टनिंग चीज़ थी. ऑब्वियसली इट वाज अ हाई प्रेशर टाइम, बुरा टाइम था, लेकिन क्योंकि अल्लाह की तरफ से था और इसमें कोई शक नहीं है कि उसी में बेहतरी होगी. सो आई हैव टू लुक एट इट पॉजिटिवली एंड आई हैव टू से इट इज़ वर्थ इट, बिकॉज इट विल सम वे डाउन द लाइन मुझे पता चलेगा कि ये क्यों बेहतर था इंशाल्लाह, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से हुआ है तो यही बेहतरीन है. इससे ज़्यादा मैं इस वक्त कुछ कह नहीं सकता. चलिए सलमान, बेस्ट ऑफ लक पूरी आप टीवी की टीम की तरफ से. और हम जाते जाते सलमान बट को वेस्ट विश करते हैं और इनके लिए दुआगो होते हैं कि ये जाएं अच्छी परफॉर्मेंस करें, क्योंकि ना सिर्फ लाहौर कलंदर्स पीएसएल बल्कि पाकिस्तान टीम को भी इनकी बहुत ज़रूरी है. सलमान, बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू.